अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, आज हम सूरह माइदा का नया सबक आयत नंबर 27 से 31 तक इंशाअल्लाह ताला हम पढ़ेंगे। तो शुरू करते हैं। सूरह माइदा आयत नंबर 27 था 31। तर्जुमा और मुख्तसर तफसीर देखते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वत्लु अलैहिम नबअ इब्नै आदम बिलहक़ इज़ क़र्रबा क़ुरबानन फ़तुक़ुब्बिला मिन अहदिहिमा वलम युतक़ब्बल मिनल आख़िर क़ाला ला अक़्तुलन्नका क़ाला इन्नमा यतक़ब्बलुल्लाहु मिनल मुत्तक़ीन। लफ्ज़ बलफ्ज़ तर्जुमा देखते हैं। वतलू और सुना, अलैहिम उन्हें, नबअ खबर, नबअ इब्नै आदम आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटे, बिलहक़ी अहवाल वाक़ई, इस क़र्रबा जब दोनों ने पेश की, क़ुरबानन कुछ नयाज या नज़र, फ़तुक़ुब्बिला तो कबूल कर ली गई, मिन से, अहदिहिमा इन दोनों में से एक की, वलम युतक़ब्बल और ना कबूल की गई, मिनल आखिरी दूसरे से। क़ाला उसने कहा, ला अक़्तुलन्नका मैं ज़रूर तुझे मार डालूँगा। क़ाला उसने कहा, इन्नमा बेशक सिर्फ़, यतक़ब्बलु कबूल करता है, अल्लाहु अल्लाह, मिनल मुत्तक़ीन मुत्तक़ियों यानी परहेज़गारों से। तर्जुमा देखते हैं। और उन पर आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटों की ख़बर की तिलावत हक़ के साथ करिए। जब इन दोनों ने कुछ कुर्बानी पेश की तो उनमें से एक की कबूल कर ली गई और दूसरे की कबूल ना की गई। उसने कहा, मैं तुझे ज़रूर ही कत्ल कर दूँगा। उसने कहा, बेशक अल्लाह मुत्तकी लोगों ही से कबूल करता है। बयान किया जा रहा है कि वतलू अलैहिम नबअ इब्नै आदम बिलहक़, और इन्हें पढ़कर सुनाओ आदम के दो बेटों की सच्ची खबर। इस क़र्रबा फ़तुक़ुब्बिला मिन अहदिहिमा जब दोनों ने एक न्यास पेश की तो एक की कबूल हुई और दूसरे की ना हुई, वलम युतक़ब्बल मिनल आख़िर दूसरे की ना हुई। तो ये सारी बात है। मुख्तसर क़िस्सा ये है कि हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम कि जब आपस में निकाह हुआ तो हव्वा अलैहिस्सलाम हर हमल से एक लड़का और एक लड़की पैदा करती थी और उनको 20 मरतबा हमल हुआ और 40 बच्चे पैदा हुए, 20 लड़कियां 20 लड़के। और लड़के का निकाह दूसरे हमल से होने वाली लड़की से कर दिया जाता था। काबील के साथ जो लड़की पैदा हुई इसका निकाह हाबील से होना था, लेकिन काबील उसी लड़की से अपना निकाह करवाना चाहता था जो कि उसके साथ पैदा हुई थी। इस पर फैसला ये हुआ कि दोनों कुर्बानी पेश करें, जिसकी कुर्बानी मकबूल होगी निकाह उसी का होगा। चुनाचे हाबील की कुर्बानी कबूल हो गई और फिर हसद में आकर और अपनी ज़िल्लत देखकर काबील ने कहा कि मैं इसको जान से मार दूंगा। तो भाई ने भाई से कहा कि तेरी नज़र कबूल ना हुई तो इसमें मेरा कोई कसूर नहीं है। कौन कह रहा है? हाबील कह रहा है। बल्कि तेरे दिल में खुदा का डर नहीं है, इसमें तेरी ही कोताही है। तुझे ये कहने के बजाय कि मैं तुझे मार दूंगा, अपनी फ़िक्र करनी चाहिए और अपने दिल में अल्लाह का डर पैदा करना चाहिए, ना कि हसद की बिना पर मुझे कत्ल करने को तू तैयार हो जाए। आदम के इन दो बेटों में से हाबील गदड़िया था, बकरियां वगैरह चराता, और काबील जो था वो अनाज का काम करता था। दोनों अपनी अपनी जिन्स की कुर्बानी पेश करने के लिए अल्लाह के पास लेकर आए और एक की कबूल हो गई। उस वक्त तरीक़ाकार ये था कि आसमानी शोला आता था और जो चीज़ भी कबूल करनी होती थी अल्लाह ने उसको जला के भस्म कर दिया जाता था। तो हाबील की कुर्बानी कबूल हो गई। तो हसद की आग में भाई ने जल कर कहा कि मैं तुझे तो कत्ल ही कर दूँगा। पर हाबील ने कहा कि मेरा इसमें कसूर नहीं है, कोताही तेरी ही है कि तू जो मुझे हसद के मारे मारना चाहता है तो अपनी फ़िक्र कर कि तेरे दिल में अल्लाह का खौफ नहीं है। जिसके दिल में अल्लाह का खौफ नहीं होता, अल्लाह पाक उसकी कुर्बानी को कबूल भी नहीं करता।
عہد الہی پر قائم رہنے کے لیے مقدم چیز یہ ہے کہ آدمی میں ایسا تقوی خدا کا خوف ہو کہ جو سخت سے سخت حالات میں بھی اس کے قدم راہ حق پر جما کے رکھے، اور عہد توڑنے کی وجہ شیطان کی طرف سے بہکاوے ہوتے ہیں اور ایسے جذبات ہوتے ہیں جو بالآخر انسان کو جرائم پر آمادہ کر دیتے ہیں، یعنی کہ ایمان کی کمی ہوتی ہے جو عہد الہی کے نافی ہوتے ہیں۔ جس طرح اللہ کے نیک بندے یوشع اور کالب، جن کو موسیٰ علیہ السلام نے 12 آدمیوں میں شہر کی سیاسی حالات کی خبر لینے کے لیے بھیجا تھا اور منع کیا تھا کہ کسی کو کچھ نہ کہنا، صرف مجھے بتانا حالات، تو انہوں نے فرما برداری دکھائی تھی۔ باقی نافرمان تھے، انہوں نے ہر ایک سے وہ باتیں کی جو کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے، ان کے نبی نے ان کو منع کیا تھا کہ مجھ سے کرنا شہر کے حالات کی باتیں۔ یہ دونوں عام فساد اخلاق اور کردار کے باوجود اللہ کے عہد پر استوار رہے تھے اور اپنی جان کی بھی پرواہ نہیں کی تھی، فرما برداری دکھائی تھی۔ اسی طرح حابیل نے اپنے بھائی قابیل کے ظلم کے مقابلے میں اپنے آپ کو حق اور عدل پر استوار رکھا تھا، اور قابیل کی دشمنی اسے حق سے ہٹانے میں کامیاب نہیں ہو سکی تھی۔ اس سے پتہ چلا کہ اللہ کی راہ میں قربان ہونے والوں کی تاریخ بہت قدیم ہے، اور اس راہ کا پہلا شہید حابیل تھا۔ اس نے عمل سے اپنے ساری دنیا کو پیغام دیا کہ حق پر مر جانا باطل پر زندہ رہنے سے 1000 درجے بہتر ہے۔ یہ خدا پر ایمان، خدا کی عبادت کے لیے اخلاص اور تقوی، جنت اور دوزخ کا عقیدہ، یہ سب چیزیں شروع سے چلی آ رہی ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آدم کے دونوں بیٹوں کا واقعہ اس امت کے لیے بطور مثال بیان ہوا ہے، تاہم اس کا براہ راست خطاب یہود ہی سے ہے۔ اللہ پاک نے یہود کو سنایا ہے یہ سارا، کیونکہ یہود نے اس امت کے لیے وہی روش اختیار کی ہے جو قابیل نے حابیل کے لیے اختیار کی تھی۔ جس طرح حابیل کی اللہ کی طرف مقبولیت ہوئی تو قابیل اس کا خون کر کے اپنی حسد کا بخار اتارنا چاہتا تھا نا، اسی طرح یہود نے اپنے رب کی نوازشیں مسلمانوں کی طرف دیکھی تو وہ بھی حسد میں ایسے ہی بوکھلائے کہ بدبختی اور سختی دل کی آخری حد کو پہنچ گئی۔ نبا کسی اہم واقعے کی خبر کو کہتے ہیں، تو یہاں کہا جا رہا ہے نا، خبر سنا دو آدم کے 2 بیٹوں کی، تو یہ آسمان دنیا کے نیچے پہلا واقعہ تھا کہ پہلی بار خدا کی زمین پر حق کی راہ میں ایک حق پرست کا ناحق قتل ہوا۔ اسی لیے اس کو قرآن پاک نے واقعہ نہیں نبا کہا ہے، تاکہ اس کی اہمیت واضح ہو جائے۔ اگلی آیت دیکھتے ہیں، آیت نمبر 28، لَئِن بَسَطتَ إِلَيَّ يَدَكَ لِتَقْتُلَنِي مَا أَنَا بِبَاسِطٍ يَدِيَ إِلَيْكَ لِأَقْتُلَكَ إِنِّي أَخَافُ اللَّهَ رَبَّ الْعَالَمِينَ۔ معنی دیکھیں، لَئِن بَسَطتَ، البتہ اگر تو بڑھائے گا، الیہ میری طرف، یدَکَ اپنا ہاتھ، لِتَقْتُلَنِی کہ مجھے قتل کرے، ما انا میں نہیں، بِبَاسِطٍ بڑھانے والا، یدیہ اپنا ہاتھ، الیکَ تیری طرف، لِأَقْتُلَکَ کہ تجھے قتل کروں، انی بے شک میں، اخافو ڈرتا ہوں، اللہ رب العالمین اللہ پروردگار سارے جہاں کا۔ ترجمہ ہے، اگر تو نے اپنا ہاتھ میری طرف اس لیے بڑھایا کہ مجھے قتل کرے، تو میں ہرگز اپنا ہاتھ تیری طرف اس لیے بڑھانے والا نہیں کہ تجھے قتل کروں، بے شک میں اللہ سے ڈرتا ہوں جو سارے جہانوں کا رب ہے۔ مطلب یہ تھا کہ تو میرے قتل کے لیے دست درازی کرے، ہاتھ اٹھائے، لیکن میں تیرے قتل کی طرف ہرگز ہاتھ نہ بڑھاؤں گا۔ میں تو اللہ تعالیٰ اپنے پروردگار عالم سے بہت خوف کھاتا ہوں۔ اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ تو مجھے قتل کرنے آئے گا اور میں تیرے سامنے ہاتھ باندھ کر بیٹھ جاؤں گا اور مدافعت نہ کروں گا، بلکہ مقصد یہ ہے کہ تو میرا قتل کرنا چاہتا ہے تو چاہ، میں یہ ارادہ نہیں کر سکتا کہ یہ میرے رب کی تعلیمات کے خلاف ہے۔ ظالم کے ظلم پر خاموش رہنا اور ظالمانہ حملے کی مدافعت نہ کرنا یہ کوئی نیکی نہیں ہے، لیکن حابیل چاہتے تھے کہ وہ ایسی کارروائی میں پہل نہیں کریں۔ یہی مطلب تھا اس بات کا جو آدم علیہ السلام کے نیک بیٹے نے کی۔ وہ محبت والے طریقے سے قابیل کو سمجھا رہا تھا کہ یہ ایک بہت بڑا ظلم ہے، حالانکہ اس وقت حابیل اپنے آپ کو بچانے کے لیے قابیل کا قتل کرتا تو وہ جائز تھا، لیکن اس کے باوجود وہ اپنے ہاتھ بھائی کے خون سے نہیں رنگنا چاہتا تھا۔ اگر میں مر گیا تو اللہ مجھے اس کا بدلہ دے گا اور تیری سزا ڈبل ہو جائے گی۔ میرے بھائی باز آ جا، میں تو آخرت کی فکر کر رہا ہوں۔ یہ دراصل بھائی کو ناجائز کام سے روکنے پر آمادہ کر رہے تھے کہ قتل ناحق سے بچ جا۔ اگلی آیت میں اللہ فرما رہا ہے، انی اریدو ان
तबूअ बिइस्मी व इस्मिका फ़तकूना मिन अस्हाबिन नार व ज़ालिका जज़ाउज़ ज़ालिमीन। इन्नी माने बेशक, उरीदू चाहता हूँ, अन तबूअ के तू हासिल करे, बिइस्मी मेरा गुनाह, व इस्मिका और अपना गुनाह, फ़तकूना फिर तू हो जाए, मिन से, अस्हाबिन नार जहन्नुम वाले, व ज़ालिका और ये, जज़ाउ सज़ा, और ज़ालिमीना ज़ालमों की। मैं तो ये चाहता हूँ कि तू मेरा गुनाह और अपना गुनाह लेकर लौटे, फिर तू आग वालों में से हो जाए, और यही ज़ालमों की जज़ा है। यानी बजाय इसके कि हम दोनों एक दूसरे की जान लेने की कोशिश करें, गुनाहगार हो जाएं, मैं इस बात को ज़्यादा बेहतर समझता हूँ कि दोनों का गुनाह तेरे सर पर आ जाए, तेरे अपने कातलाना अक़दाम का गुनाह भी और इसके नुकसान का गुनाह भी, और इसका गुनाह भी जो अपनी जान बचाते हुए मेरे हाथ से तुझे पहुँच जाए। अगर अपने दिफा का कोई रास्ता ना हो तो हमला आवर को कत्ल करना जायज़ है, लेकिन हाबील ने एहतियातन अपना ये हक़ भी इस्तेमाल करने से गुरेज किया, जिसका मतलब ये था कि मैं अपने बचाव का हर तरीका इख्तियार करूँगा मगर तुम्हें कत्ल करने का कदम ना उठाऊँगा। साथ ही उसे ये भी जतला दिया कि अगर तुमने मुझे कत्ल किया तो मज़लूम होने की बिना पर मेरे गुनाह माफ़ हो जाने की उम्मीद है, मगर तुम पर ना सिर्फ मेरे कत्ल का गुनाह होगा बल्कि तुम्हारे अपने गुनाहों का बोझ होगा, और मेरे भी कुछ गुनाह तुम पर लाद दिए जाएंगे। आखिरत में मज़लूम को इनका हक़ दिलवाने का ये तरीका अहदीस में बयान हुआ है कि जालिम की नेकियां मज़लूम को दे दी जाएंगी। अगर नेकियां जालिम के पास ना होंगी तो मज़लूम के गुनाह जालिम के पलड़े में डाल दिए जाएंगे। ये तफसीर कबीर में बात लिखी हुई है। फिर अगली आयत, फ़तव्वात लहू नफ्सुहु क़त्ला अख़ीही फ़क़तलहु फ़अस्बह मिनल ख़ासिरीन। फ़तव्वात फिर राज़ी किया, लहू उसको, नफ्सुहु इसके नफ्स ने, क़त्ला क़त्ल, अख़ीही अपने भाई, फ़क़तलहु सो इसने इसको कत्ल कर दिया, फ़अस्बहा तो हो गया वो, मिन से, अल ख़ासिरीन नुकसान उठाने वालों। तो उसके लिए उसके नफ्स ने उसके भाई का कत्ल पसंदीदा बना दिया, सो उसने उसे कत्ल कर दिया, बस खसारा उठाने वालों में से हो गया। अब काबिल के अंदर हक़ और बातिल की जंग हो रही थी। आखिर उसमें बातिल ने गलबा पा लिया और उसने अपने भाई को कत्ल कर डाला और नुकसान उठाने वालों में हो गया। नसीहत की लाख कोशिशों के बावजूद उसने वो कदम उठा लिया कि उसके लिए कत्ल पसंदीदा बन गया, वो जुर्म पर आमादा हो गया। अपने नफ्स के उभारने पर इसको बदी भी खुशनुमा लगने लगी, और हसद तो वैसे भी नेकियों को खा जाता है। इब्लीस ने भी तो हसद किया था कि मैं आदम को सजदा क्यों करूं, मैं आग से पैदा हुआ हूं, आग ऊपर की तरफ जाती है, मिट्टी नीचे की तरफ, तो आग मिट्टी से बेहतर है। और हसद के मारे अल्लाह की नाफरमानी उसने कर दी, और अल्लाह पाक ने उससे ये थोड़ी कहा था कि पैदाइश की वजह से तू उसको सजदा कर दे। वो तो अक्ल समझ बूझ की वजह से आदम को अशरफुल मखलूक़ात का दर्जा दिया गया, मगर हसद गालिब आ गया और इब्लीस ने अपने दलाइल खुद ही दे दिए और रांदाए दरगाह हो गया। इसी तरह काबिल ने अपने ऊपर नज़र ना डाली और अपनी ख्वाहिश का भूत जो उस पर सवार था शादी का, कि अपनी ही बहन से शादी करना चाहता था, उसकी वजह से वो हसद में अंधा हो गया। ना उसने अल्लाह का ख्याल किया, ना अपने वालिद का ख्याल किया, ना अपने भाई का ख्याल किया। एक दिन हाबील को बकरियां चराने में देर हो गई। वालिद ने कहा भाई को ढूंढ कर लाओ। काबिल तो ऐसे मौके की तलाश में था। भाई को ढूंढने निकला तो रास्ते में भाई मिल गया। हाबील जब नज़र आया तो काबिल ने अपने दिल का सारा गंद जो है वो उसके सामने डाल दिया और कहा कि मेरे वालिद भी तेरे लिए दुआ करते हैं और तेरी कुर्बानी भी कबूल हो गई, मैं ना तुझे नहीं छोड़ूंगा। हाबील ने कहा मैंने बहुत साफ़ सुथरा पाकीज़ा माल अल्लाह की नज़र किया था और तूने रद्दी माल अल्लाह के राह में पेश किया, तो हक़ ताला परहेज़गारों से कबूल करता है। हाबील के इस जवाब पर तो काबिल ने लोहा उठाकर हाबील के सर पर दे मारा, और कहीं लिखा है कि एक बहुत भारी पत्थर उठा के उसके सर पर दे मारा। हाबील ने कहा ए बदनसीब, तू अल्लाह को भूल गया कि वो तेरे गुनाहों की सज़ा तुझे देगा। चुनाचे वो खसारा पाने वालों में हो गया, अपने नफ्स को हलाकत में डाला, अल्लाह और इसकी मखलूक की निगाह में भी लानती ठहरा।
اپنے بھائی کا قتل کر کے گناہ کبیرہ کر ڈالا۔ ہر قاتل کے لیے طریقہ بتا دیا کہ اس طرح ہم دوسرے کی جان لے سکتے ہیں۔ اب قیامت تک کہ ہر قتل کا گناہ اس کو بھی ملے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، جس نے کوئی بری سنت جاری کی اس پر رہتی دنیا تک گناہ کا بوجھ بڑھتا ہی رہے گا، جب تک لوگ وہ کام کرتے رہیں گے، کیونکہ وہ پہلا شخص ہوتا ہے نا جس نے اس گناہ کی ابتدا کی تھی۔ جب بھی کوئی انسان ظلم سے قتل کیا جاتا ہے تو آدم کے بیٹے قابیل کے نام اعمال میں بھی اس قتل کا گناہ لکھا جاتا ہے، کیونکہ قتل ناحق کی بنیاد اسی نے ڈالی تھی۔ ایک قتل کیا اور لاکھوں کروڑوں اس کے حصے میں آ گئے۔ صرف قابیل کا نہیں بلکہ ہر انسان کا یہی حال ہے کہ جب وہ کوئی غلطی کرے گا اور اس جیسی غلطی دوسرے بھی کریں گے اس کو دیکھ کر، تو سارا گناہ اس کو بھی ملے گا۔ آج بڑے فخر سے کہا جاتا ہے کہ ہم تو ٹرینڈ سیٹر ہیں۔ جس نے نیکی کا رواج ڈالا اللہ پاک اس کے حصے میں ثواب لکھے گا، اور جس نے بدی کا یا گناہ کا رواج ڈالا، کوئی ایسا رواج ڈالا جس کی وجہ سے لاکھوں کروڑوں لوگ گناہ میں مبتلا ہوئے، جیسے کوئی ایسا فحش فیشن نکالا جو کہ خواتین نے کیا، تو ان سب کے حصے کا گناہ اس ٹرینڈ سیٹر کو بھی ملے گا۔ اور جس نے کوئی نیکی کا رواج ڈالا، کوئی قرآن کی تعلیم عام کی، حدیث کی تعلیم عام کی، اور اس کو دیکھ کر بہت سو نے اسی تعلیم کو حاصل کیا، تو اس کے حصے میں ہر ایک کے بدلے کی نیکی آئے گی۔ نیکیوں کا رواج ڈالنے والا کروڑوں نیکیوں کا حقدار ٹھہرتا ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو نیکیوں کا رواج ڈالنے والا بنا دے۔ آیت نمبر 31 دیکھتے ہیں۔ فَبَعَثَ اللَّهُ غُرَابًا يَبْحَثُ فِي الْأَرْضِ لِيُرِيَهُ كَيْفَ يُوَارِي فَبَعَثَ پھر بھیجا اللہ نے غراباً ایک کوا، یبحث کریتا تھا، فی الارض زمین میں، لیُریَہُ تاکہ اسے دکھائے، کیفا کیسے، یواری وہ چھپائے، سوءتا لاش، اخی اپنے بھائی کی، قالا یا ویلتا اعجزت ان اکون مثلا، قالا اس نے کہا، یا ویلتا ہائے افسوس مجھ پر، اعجزت مجھ سے نہ ہو سکا، ان اکون مثلا ھذا الغرابی، ان اکون کہ میں ہو جاؤں، مثلا جیسا، ھذا اس، غرابی کوے جیسا، فاواریا پھر چھپاؤں، سوتا لاش، اخی اپنے بھائی کی، فاصبح پس وہ ہو گیا، من النادمین نادم ہونے والوں میں سے۔ ترجمہ، پھر اللہ نے ایک کوا بھیجا جو زمین کو ریتتا تھا تاکہ اسے دکھائے کہ وہ اپنے بھائی کی لاش کیسے چھپائے۔ کہنے لگا، ہائے میری بربادی، کیا میں اس سے بھی رہ گیا کہ اس کوے جیسا ہو جاؤں تو اپنا بھائی کی لاش چھپا دوں؟ سو وہ پشیمان ہونے والوں میں سے ہو گیا۔ اب جب قابیل نے حابیل کو قتل کر دیا تو پریشان تھا کہ اس کے نشانات کیسے مٹاؤں اور لاش کو کہاں چھپاؤں، کہ اللہ پاک نے ایک کوے کو بھیجا، کیونکہ اس سے پہلے کبھی کوئی موت کا شکار نہیں ہوا تھا، یہ پہلا موت کا واقعہ تھا۔ جب کوے کو قابیل نے دیکھا تو سوچا کہ یہ کیا کر رہا ہے۔ کوا اپنی چونچ سے زمین کو کورید رہا تھا اور اس نے دوسرے کوے کی لاش کو اس میں ڈالا اور اوپر سے اپنی چونچ سے ہی مٹی پھینکنے لگا۔ تو اس نے جب یہ منظر دیکھا تو قابیل نے سوچا کہ میں کتنا بے وقوف ہوں کہ کوا مجھے عقل دے رہا ہے کہ ایسے میں اپنے بھائی کو دفن کروں اور لاش کو ٹھکانے لگاؤں۔ اس کو اپنے اس عمل پر ندامت ہوئی کہ میں نے لاش کو اس طرح چھپانے کا کیوں نہ سوچا۔ یہ پہلا قتل تھا جو کہ قابیل نے کیا، اور وہ بھی کسی غیر کا نہیں، اپنے بھائی کا کیا۔ قاتلوں کو جو سزا قیامت کے دن ملے گی اس میں سب سے زیادہ قابیل کی سزا ہے، مگر وہ آدم پر ایمان رکھتا تھا، اللہ پر ایمان رکھتا تھا، اس لیے وہ اپنی سزا پانے کے بعد جہنم سے آخرکار نکلے گا اپنے ایمان کی برکت سے۔ جب حابیل کو قتل کیا اور قابیل کو اپنے نفس کی طرف توجہ کرنے کا ایک دن موقع ملا تو اس کو یہ بڑی ندامت ہوئی کہ اس نے اپنے بھائی کو قتل کر کے کتنی بڑی جہالت کی ہے، اور اپنے کیے پر پچھتایا، لیکن اب کوئی فائدہ نہ تھا،
یہاں پر یہ واقعہ بیان کرنے کا مقصد یہودیوں کو ان کی سازشوں پر علامت کرنا ہے جو انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جلیل القدر صحابہ کو قتل کرنے کے لیے کی تھی۔ دونوں باتوں کا واقعات ملتے جلتے ہیں کہ اللہ نے بنی اسرائیل جو کہ اہل کتاب تھے ان کے مقابلے میں عرب کے امیوں کو قبول فرمایا کیونکہ ان میں تقویٰ تھا، بجائے اس کے کہ بنی اسرائیل اپنے رد کر دیے جانے کی وجہ پر غور کرتے اور اس قصور کی تلافی کرنے پر غور کرتے، ان کو بھی قابیل کی طرح حسد کا بخار چڑھ گیا اور جاہلیت کا دورہ پڑ گیا اور ان لوگوں کو قتل کرنے پر آمادہ ہو گئے جن کو اللہ نے قبول کیا تھا حسد کے مارے، حالانکہ وہ ایسی جاہلانہ حرکتوں سے اللہ کا قرب نہیں پا سکتے تھے بلکہ اور زیادہ مردود بنا دینے والے ان کے کرتوت تھے۔ استغفر اللہ۔ اللہ پاک ہم سب کو اس واقعے سے سبق لینے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو اللہ اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قرب حاصل کرنے کی توفیق مل جائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔